بڑی گاڑی والا بڑا نہیں ہوتا, بینک بیلنس والا بڑا نہیں ہوتا, یہ چمک کا چہرہ اللہ کے انوار برس رہے ہیں, دنیا کو بتا رہا ہے لوگوں بڑے گھر بنانے والے مل جائیں گے, عہدے لینے والے مل جائیں گے, پر جس نے محبت کی غلامی میں زندگی گزاری وہ دنیا سے مسکراتا ہوا جائے گا. جنہ عشق نمازا پڑیا عہدے نہیں مانتے, ولیا دے دربار ہوتے ہر دم دیوے بنتے, مجھ جیسے ہزاروں فقیر میری دستا